नंबर 18 बेपर्दगी, बेपर्दगी, तबर्रुज। आज ये भी चीज़ आम है, औरतों का जीनत इख्तियार करना और जीनत के साथ माशरे में लोगों के सामने घूमना फिरना, ये क्या है? ये हराम है। और बदकिस्मती से आज फेसबुक ने इसमें 4 चांद लगा दिए हैं, है कि नहीं? हाँ, फेसबुक में आप देखिए, घरों में शादियां हैं, घर के अंदर तकरीबात हैं, घर के अंदर बच्चियां हैं, अपने फ़ोटो निकाल के, सेल्फ़ी निकाल के फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे लोगों के बीच में उसको फैलाना, क्या है ये? तबर्रुज है, हराम है, ये जायज़ नहीं है। तो ये सब खुराफात हैं, इससे बचना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सयकूनु आखिरु उम्मती निसाअन कासियातिन आरियात। अन करीब मेरी उम्मत के आखिरी दौर में कुछ औरतें होंगी, कासियातिन आरियात, जो लिबास पहने होंगी लेकिन इसके बावजूद बरहना होंगी। कपड़े पहने रहने के बावजूद भी कैसी होंगी? गोया के बेलिबास हों, पहने हुए होंगी लेकिन बेलिबास होंगी। ये कैसे होगा? उलमा ने कहा एक सूरत उसकी ये है कि 3 सूरतें उसकी हैं, कासियात हों और आरियात भी हों, पहने हुए भी और नहीं भी पहनी हुई। कैसे होगा ये? एक, लिबास ऐसा हो कि उसके पार दिखाई देता हो, ऐसा पतला कपड़ा हो कि जिस्म के आज़ा दिखाई दें, जिस्म के छुपाने के हिस्से दिखाई दें। दूसरी सूरत क्या है कि लिबास ऐसा हो कि कुछ हिस्सा छुपा हो और कुछ खुला हो। तो पहने हुए है लेकिन पूरी तरह से अपने जिस्म को उसने ढांपा है नहीं, तो कुछ छुपा है और कुछ खुला है, ये भी क्या है? इसमें आता है। और तीसरी सूरत ये है कि इतना तंग लिबास है कि अगरचे पूरे जिस्म को ढांपे हुए है लेकिन जिस्म का पूरा हजम, पूरे जिस्म के उतार चढ़ाव दिखाई दे रहे हैं। तो ये भी क्या है? पहने हुए होने के बावजूद भी गोया कि नहीं पहने हुई है। तो ये तीनों चीज़ें इस बाब में आती हैं। आज आप देखिए, बुरक़े वर्क़े भी टेलरों को बोलते थोड़ा टाइट सीना, बहुत ढीला नहीं सीना। हाँ, ये क्या है? बुरक़ा छुपाने के लिए है या आपकी जिस्म की नुमाइश के लिए है? तो ये भी आज हमारे बुरक़ा भी एक ज़ीनत बन चुका है, बुरक़ा भी एक फ़ैशन बन रहा है और उसमें भी अपने आप को नुमायाँ करने के वसाइल इख्तियार किए जा रहे हैं। नहीं होना चाहिए। औरत के दिल में पराए मर्दों के सामने अपनी ज़ीनत के इजहार की नीयत ज़िना का टुकड़ा है, ज़िना का हिस्सा है ये। आपने फरमाया निसाअन कासियातिन आरियात, औरतें होंगी कि जो पहने हुए होने के बावजूद भी उरियानियत में मुब्तला होंगी। अला रुऊसिहिन्ना का अस्निमतिल बुख्त, उनके सर कैसे होंगे? जैसे ऊँटों की कोहान होती है, बुख्ती ऊँटों की कोहानें होती हैं, सरों के बाल ऐसे करेंगी जो ऊँट की तरह होते हैं, हम उसका जो होता है उसकी तरह। आपने फरमाया इलअनुहुन्ना फ़इन्नहुन्न मलऊनात, उन पर लानत करो, उन पर लानत करो, इसलिए कि वाकई वो अल्लाह के नज़दीक भी लानत ज़दा हैं। ऐसी औरतों पर क्या है? लानत है, जो अपने लिबास ऐसे इख्तियार करती हैं जिनमें कमाल दर्जे में सित्र ना हो बल्कि उसमें भी उरियानियत हो। तो ऐसी औरतों पर अल्लाह की लानत है। इमाम अत-तबरानी ने इसको अस-सगीर में रिवायत किया है और जिल्बाबुल मरअह में शेख अल-अलबानी ने इसको सही कहा है। एक और हदीस है, बाज़ ख़वातीन शोहर के सामने पर्दे वाली होती हैं लेकिन मैके में नहीं, या शोहर की गैर मौजूदगी में नहीं। तो ये भी क्या है? धोखा भी है और ये अल्लाह की मासियत भी है। शोहर को धोखा है और अल्लाह की नाफरमानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस ऐसी औरतों के बारे में क्या है? आपने फरमाया सलासतुन ला तसअल अन्हुम, आपने फरमाया 3 लोग हैं, मत पूछ उनके बारे में, यानी मत पूछ के वो कितना बुरा काम कर रहे हैं, कितना बड़ा वबाल उनके लिए है। और रजुलुन फ़ारक़ल जमाअत व असा इमामहु फमात आसियन, एक तो वो आदमी है कि जो जमात से कट गया, यानी मुसलमानों की जमात, कोई मखसूस जमात नहीं,
مسلمانوں کی جماعت جو مسلمانوں کے امیر اور خلیفہ کے ماتحت ہو، مسلمانوں کا جو خلیفہ ہوتا ہے امام، اس کے ماتحت ہو، اس جماعت سے کٹ گیا، اور وعصا امامہ ہو، اور اپنے امام چار امام کی بات نہیں ہو رہی ہے، امام کون سا ہے؟ مسلمانوں کا خلیفہ حاکم، وعصا امامہ فمات عاصیا، اور اسی نافرمانی میں مر گیا، او امۃ او عبد عابق من سیدہ فمات، وہ غلام یا وہ باندی جو اپنے مالک سے بھاگ کر اسی حال میں مر جائے، فرار ہو جائے اور اسی حال میں اس کو موت آئے، وامرأۃ غاب عنہا زوجہا، اور تیسرے وہ عورت جس کا شوہر اس سے غائب ہو، اس کے پاس نہ ہو، دور ہو، وقد کفاہا مؤنۃ الدنیا، جبکہ اس شوہر نے اس کی دنیا کی ضرورتیں پوری کر رکھی تھیں، اس کو کہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اس کی دنیا کی ضرورتیں پوری ہو چکی تھیں، فتبرج بعدہ، لیکن اس کے بعد، یا تو اس کی موت کے بعد یا وہ کہیں سفر میں گیا ہے، اس کی غیر موجودگی میں، اس کی غیابت میں اس نے کیا کیا؟ فتبرجت، اپنی زینت کا مظاہرہ کرنے لگی، بے پردہ ہو گئی، فلا تسأل عنہم، آپ نے فرمایا مت پوچھ ان کے بارے میں، مت پوچھ ان کے بارے میں، اس کا کیا حل ہونے والا ہے۔ اس حدیث کو امام البخاری نے الادب میں، اور ابو یعلا طبرانی، حاکم اور بہقی نے شعب الایمان میں ذکر کیا ہے، اور یہ حدیث الصحیحہ میں موجود ہے اور صحیح حدیث ہے۔ یعنی ایک عورت اپنے شوہر کی وفات کے بعد یا اپنے شوہر کی غیابت میں کہیں سفر میں چلا گیا اور اس کی غیر موجودگی میں وہ سامنے نہیں ہے، سر پہ مسلط نہیں ہے وہ، اور جیسی وہ غائب ہو گیا فوراً بے پردہ ہو گئی، میکے چلی گئی، پردہ چھوڑ دیا، پکنک میں گھوم رہی ہیں سب طرف بے پردہ ہو کے، فوٹو بھی نکال رہی، بدقسمتی شوہر تک پہنچ گیا فوٹو، ارے پردہ نہیں کرتی ہیں، غلطی سے ہوا سے اڑ گیا، اچھی بات ہے، 15 فوٹو میں، ہاں یہاں بھی، پہاڑ پہ بھی، گارڈن میں بھی، ہاں ندی نالے تالاب سب طرف پردہ، اتنی ہوا چل رہی تھی، منہ پہ پنکھا لگا ہوا تھا۔ جھوٹ نہیں ہونا چاہیے۔ بیوی شوہر کا اعتماد باقی رکھے، شوہر بیوی کا اعتماد باقی رکھے، گھر کی زندگی سے سنورتی ہے، اور وہ شوہر کی فرما برداری کر رہی پردہ کر کے، سوچے کس کی فرما برداری کر رہی ہے؟ وہ اللہ کی فرما برداری کر رہی ہے۔ پردہ اللہ کا حکم ہے، شوہر کا نہیں، لیکن بعض خواتین کا کیا ہوتا ہے؟ شوہر کا حکم ہے وہ، تو جب تک شوہر ڈنڈا لے کے سر پہ مسلط ہے پردہ، لیکن جیسے ہی شوہر آفس گیا، ترکاری والا آیا، باہر تک آ کے بے پردہ ترکاری خرید رہی ہے نا، ہاں مارکیٹ میں جو کالونی میں یا بستی میں ترکاری والا آ گیا، باہر آ کے ترکاری لے رہی ہے بے پردہ، کوئی پردہ اردار نہیں ہے، ہنسی مذاق بھی ہے، شاپنگ کے لیے گئی عید کی، بے پردہ، شوہر ساتھ میں نہیں ہے، ہماری شاپنگ ہم کریں گے، جاؤ، وہاں جا کے کوئی پردے کا لحاظ نہیں ہے، تو شوہر کی غیر موجودگی میں اس کو دھوکہ دے، اس کے سامنے تو پردہ کرے لیکن اس کے بعد اس کی غیر موجودگی میں پردہ نہ کریں، مت پوچھ ان کا کیا ہونے والا ہے۔ تو یہ بہت بڑی وعید ہے، خواتین کو اس بارے میں غور کرنا چاہیے۔ تو یہ بھی جو ہے لاپرواہی اس میں عورتوں کی طرف سے ہوتی ہے، بعض اوقات رشتہ داروں سے بے پردگی ہوتی جبکہ وہ محرم نہیں ہوتے، رشتہ دار ہیں بھائی، رشتہ داروں سے پردہ نہیں ہوتا ہے، کون بولا آپ کو؟ رشتہ داروں سے بھی پردہ ہے، رشتہ دار ہونے سے بے پردگی اس کے لیے جائز نہیں ہوتی ہے۔ لہٰذا اب دیکھیے گھروں کے اندر جیسے مثلا 2-4 بھائی ہیں، ان کی بیویاں آپس میں اپنے یعنی جو بھی لوگ ہوتے ہیں گھر والوں سے پردہ نہیں کرتی ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، ان کے لیے پردہ ضروری ہے، ان کے لیے پردہ ضروری ہے، بلکہ لڑکی دیکھنے جاتے ہیں پورے خاندان والے دیکھتے ہیں، ہاں باپ چاچا بھائی دوست سب دیکھ رہے لڑکی کو، جائز ہے یہ؟ نہیں جائز ہے، اسی کے لیے جائز ہے جو نکاح کا ارادہ رکھتا ہے، یہ نہیں کہ پورے گاؤں والے دیکھیں جا کے، پورے رشتہ دار دیکھیں اس کو جا کے، نہیں دیکھ سکتے اس کو، وہ پردہ ہے اس کے لیے، دیکھنے کی اجازت اس کے لیے، لیکن ماں باپ کیا کرتے ہیں؟ لا کے بٹھا دیتے ہیں سب کے سامنے بے پردہ لڑکی کو، اور خوبصورت بنا کے پیش کرتے ہیں، سارا گاؤں دیکھے اور شادی میں اس سے زیادہ لوگ دیکھیں،
کیا ہے یہ؟ بے پردگی اسلام میں حرام ہے. عورت کو چاہیے، ظلم ہے یہ؟ ظلم ہے؟ نہیں، ظلم نہیں ہے یہ عورت کی عزت کے لیے ہے، اس کی حفاظت کے لیے ہے، اس کی حفاظت کے لیے. اور اسلام کا حکم ہے اگر تم مسلمان ہے تو کر، نہیں ہے تو تیری مرضی، لیکن اس مسلمان ہے تو اس کو کرنا چاہیے، اس میں بھلائی ہے تیری.